بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، ولما كشفنا عنه ضره مرة كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. یہ سورہ یونس کی آیت ہے. سورہ یونس قرآن مجید کا دسواں سورہ ہے، یعنی سورہ ہود اور سورہ ابراہیم سے پہلے اور سورہ توبہ کے بعد. یہ آیت ایک ایسے انسان کی کیفیت کو پیش کرتی ہے کہ جو ہمارے لیے بعید از فہم نہیں ہے، یعنی بہت زیادہ سمجھنے کے لیے تکلیف دہ نہیں ہے. ایک فطرت ہے جو عام حالات میں انسان پاتا ہے اپنے میں، اس کیفیت کو، ایک حالت ہے جس سے ہم دوچار ہوتے ہیں. قرآن نے اس کا تذکرہ کیا ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جب انسان پر مصیبت پڑتی ہے، اذا مس الانسان الضر،
جب انسان مذرت میں مبتلا ہوتا ہے، جب اس پہ مصیبت پڑتی ہے، دعانا لجنبه او قائدا او قائما، تو کروٹ بدل بدل کر، بیٹھ کر، کھڑے ہو کر، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، وہ برابر ہم کو پکارتا رہا. فلما کشفنا عنہ ضرہ، مگر جب ہم نے اس کی مصیبت کو ٹال دیا، مر کأن لم يدعنا، ایسا منہ موڑ کے بھاگا جیسے کبھی اس نے ہم کو پکارا ہی نہیں. مر کأن لم يدعنا الى ضر مسه، اس طرح سے بھاگا جیسے کبھی اس پہ کوئی آفت پڑی ہی نہیں تھی. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون، اسی طرح سے ہم ان لوگوں کے عمل کو مزین کر کے بتلاتے ہیں، زینت دے کے دنیا میں بتلاتے ہیں جو اسراف کرتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا عمل حق بجانب ہے، جو کچھ کر رہے تھے وہ صحیح کر رہے تھے. ہم نے مصرفین کے عمل میں بھی ایک زینت دے دی کہ وہ یہ سمجھتے رہیں کہ جو ہو رہا ہے بہتر ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ فطرت انسانی کا ایک ایسا گوشہ ہے، ایک ایسا پہلو ہے کہ جس پہ زیادہ غور کی، فکر کی، یا جس کو مشکل سمجھنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. بہت آسان بات ہے کہ مصیبت میں انسان اس کو پکارتا ہے، مصیبت جب ٹل جاتی ہے تو ذات واجب کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ جب ہم نے مصیبت کو اس کی ٹال دیا تو وہ اس طرح سے منہ موڑ کے بھاگا، مر رہا، وہ اس طرح سے گیا کہ ان لم يدعنا، گویا کبھی اس نے ہم کو آواز ہی نہیں دی تھی. یہ سورہ یونس کی آیت ہے. قرآن مجید کا 39واں سورہ ہے سورہ زمر، اس میں تھوڑی سی اور اس کی تشریح کر دی. ارشاد ہوا اذا مس الانسان ضر، جب انسان کو کوئی مصیبت آتی ہے، دعانا، وہ ہم کو پکارتا ہے. وَإِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا، اور جب ہماری طرف سے ان مصیبتوں کو ٹال کر نعمتیں اس کی جگہ لے لیتی ہیں، تو قال انما اوتیتہ علی علم، تو یہ کہتا ہے کہ میرا علم خود یہ کہہ رہا تھا کہ مصیبت ہٹے گی، میں خود اپنے علم سے یہ جان رہا تھا کہ مجھے یہ نعمتیں ملنے والی ہیں، مجھے خود اس کا حق پہنچ رہا تھا کہ مجھے یہ ساری نعمتیں عطا ہو. یعنی اب وہ حق جتاتا ہے، جب ہم نے مصیبتوں کو ٹال دیا تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو تو یہ ملنا ہی چاہیے تھا، اس کا تو یہ حق ہی تھا. اور اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، بل ہی فتنتن، یہ ایک امتحان ہے انسان کا کہ مصیبتوں کو ہٹا کے جب نعمتوں کو ہم دینا شروع کرتے ہیں، اور جب وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنی قابلیتوں سے سب کچھ لیا ہے، میں نے اپنے علم کے زور پہ حاصل کیا ہے، تو ہم گویا امتحان میں مبتلا کر رہے ہیں، ایک امتحان لے رہے ہیں. لیکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن ان کی اکثریت کو اس کی خبر نہیں ہے.
یہ دو مقام ایک سورہ یونس دوسرے سورہ زمر میں انسان کی بے تابی سے دعا کرنے کا ذکر کیا گیا ہے. میں چاہتا تھا کہ آج کی اس فرصت میں چند باتیں آپ سمجھنے کی کوشش کریں, اور وہ باتیں ممکن ہیں کہ آپ کے لیے کبھی کسی وقت بھی گفتگو کے دوران میں مفید ہوں. سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیے, وہ یہ کہ یہ دنیا, اس وقت کی دنیا, روزانہ ترقی کرنے والی دنیا, انکشافات کی دنیا, ایجادات کی دنیا, نئے نئے معلومات کی دنیا, اس دنیا میں انسان کا دین و ایمان تو بڑی حد تک متزلزل ہو چکا. یہ پہلا جملہ, بڑی حد تک متزلزل ہو چکا. اول تو یہ کہ دنیا کی بہت بڑی آبادی اللہ سے منکر ہو گئی یہ کہہ کر کہ ہم تو آسمانوں تک ہو آئے, چاند تک ہو آئے, زہرہ و مریخ تک ہو آئے, کہیں ہم نے نہ کسی فرشتے کو دیکھا, نہ کسی کا گھر دیکھا, نہ کسی کا مکان دیکھا. انہوں نے اعلانات کر دیے کہ اب صحیح طور پہ یہ ثابت ہو گیا کہ مذہب کا کوئی مقام نہیں ہے. دنیا کی ایک بڑی آبادی مذہب سے منکر ہو گئی. اب اس کے بعد جو آبادی بچ گئی وہ ان سرمایہ داروں کے انفلوئنس میں ہے, اثر میں ہے, کہ جو روس سے یا امریکہ سے ہم کو متاثر کر رہے ہیں کہ ہم سب ڈھونڈ آئے, خدا کہیں نہیں ملتا, تم کیوں وقت ضائع کر رہے ہو. تو اس طرح سے اب ہمارا تعلیم یافتہ طبقہ جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے وہ بھی کچھ لادینیت کی طرف آ رہا ہے, لا مذہبیت کی طرف آ رہا ہے, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ جتنے تحقیق کرنے والے تھے جب ان کو خدا نہیں ملا تو ہم کو کیسے ملے گا. تو اس اعتبار سے دنیا کا رجحان لا مذہبیت کی طرف جا رہا ہے. یہ جملہ آپ سمجھ گئے. جیسے جیسے نئی ایجاد آ رہی ہے ایک مرتبہ ایک فکر انسان پہ غالب ہوتی ہے کہ اب دین کچھ نہیں, اب دین کچھ نہیں ہے, اب وحی نہیں ہے, فرشتہ نہیں ہے, کتاب نہیں ہے, قیامت نہیں ہے. اب یہ باتیں ذہن میں آئیں, یعنی غائب کوئی چیز نہیں ہے. اور اگر یہ پہلا جملہ آپ محفوظ کر لیں کہ ہم پر اب لادینیت کا غلبہ ہے, تو اس لادینیت کے غلبے میں بھی کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دن نہیں ہوتا, رات نہیں ہوتی؟ اب توجہ سے میری باتوں کو سنیے. یعنی مذہب نہیں ہے تو کیا اب دن نہیں ہوتا, رات نہیں ہوتی؟ اب کیا بچپن سے جوانی میں انسان نہیں آتا؟ اب کیا جوانی سے ضعیفی میں انسان نہیں آتا؟ اب کیا انسان مرتا نہیں؟ اب کیا انسان بیماریوں میں مبتلا نہیں ہوتا؟ اب کیا انسان پہ زوال نہیں آتا؟ اب کیا انسان میں انقلاب نہیں آتے؟ اب کیا انسان ہنسی سے خوشی, خوشی سے ہنسی, مرض میں صحت, صحت سے مرض میں مبتلا نہیں ہوتا, منتقل نہیں ہوتا؟ کیا انسان اب تکلیف سے ایک مرتبہ بے نیاز ہو گیا؟ بہت غور سے سنیے, اگر انسان یہ طے بھی کر لے کہ مذہب کچھ نہیں ہے تو کیا سچ بولنا لازم نہیں ہے؟ اب اگر انسان یہ طے کر لے کہ دین کوئی چیز نہیں ہے تو کیا ظلم کرنا لازم ہے, عدل کرنا ضروری نہیں ہے؟ اب اگر یہ طے کر لے کہ واقعہ یہ ہے کہ مذہب نہیں ہے تو کیا کسی کا مال چھین لینا جائز ہے؟ کیا کسی کا حق چھین لینا جائز ہے؟ کیا کسی کو اس کے حق سے محروم کر دینا جائز ہے؟
کیا جھوٹ بولنا جائز ہے؟ کیا کسی کے گھر میں ڈاکہ ڈالنا جائز ہے؟ کیا کسی کے گھر میں جا کے چوری کرنا جائز ہے؟ کیا انسان کسی کی غیبت کرتا رہے، کسی کے پیٹھ پیچھے برائی کرتا رہے؟ یعنی اگر مذہب نبی ہو تو عقل کی باتیں کیا ہوئی؟ نعرہ سلوات، یعنی اگر مذہب نہیں ہے تو کیا انسان عقل کو بھی کھو دے گا؟ یہ سمجھ کے کہ نہیں اب مذہب نہیں ہے اس لیے عقل کو ہٹاؤ، ایسی تو کوئی صورت اب تک سمجھ میں نہیں آئی، اب تک سمجھ میں نہیں آئی. وہ جو اپنے آپ کو دہریہ کہتے ہیں وہ وقت کے پابند ہوتے جاتے ہیں، وہ جو اپنے آپ کو لا مذہب کہتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ نظام عادل قائم رہے، وہ جو اپنے آپ کو مذہب بیزار سمجھتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی صورت انسان دوسروں کے حقوق کا خیال رکھے. تو اب آپ نے یہ سوچا کہ اس ساری ترقی کے باوجود، میرا ایک جملہ یاد رکھیے، مستقلات عقلیہ نہیں بدلتے، یونیورسل ٹروتھ نہیں بدلتے، عالمی صداقتیں تبدیل نہیں ہوتی، عالمینی حقیقتوں میں تغیر نہیں آتا. اگرچہ دنیا ترقی کرتے کرتے سارے نجوم پہ انسان کا قبضہ بھی اگر ہو جائے تو یہ انسان کا جو وقت کٹ رہا ہے، جو وقت کٹ رہا ہے، ہر آن جو گزر رہی ہے، گھڑی پر نظر پڑے تو آپ نے دیکھا سیکنڈ کا کاٹا جو حرکت کر رہا ہے وہ خود حرکت نہیں کر رہا ہے، آپ کی حیات کو لے کے جا رہا ہے، آپ کی زندگی کو لے کے جا رہا ہے. تو کیا اس چلتے ہوئے کاٹے کو آنے والی ترقیاں روک سکتی ہیں؟ یعنی یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، آپ کے پورے انوینشنز، آپ کا پورا ماڈرن سائنس کا ماحول، کیا یہ سب آپ کی گزرتی ہوئی زندگی کو آنے واحد کے لیے روک سکتا ہے؟ رکے گی جوانی؟ جس حالت میں آپ ہیں روک سکتے ہیں اپنے آپ کو؟ نہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ دنیا جس منزل پہ بھی پہنچ جائے، جو حقیقتیں ہیں وہ ہیں، یہ بہت عجیب بات ہے، جو حقیقتیں ہیں وہ ہیں. یعنی اگر پیدا ہونا مسلم ہے تو مرنا مسلم، اور پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک تبدیلیاں مسلم ہیں، اور ان تبدیلیوں میں کبھی زحمتیں ہیں، کبھی راحتیں ہیں، مانا کہ دنیا کی دولتیں ہیں، مگر صحت کا دینے والا کوئی اور ہے. مانا کہ دنیا کی نعمتیں ہیں مگر بیماری سے بچانے والا تو کوئی اور ہے. معلوم نہیں کب کیا ہو، معلوم نہیں کب کیا ہو، چلتے چلتے کس طرح سے یہ دل رک جاتا ہے. آج تک اس کے متعلق تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکا، کوئی کچھ نہیں کہہ سکا کہ یہ ہوتا کیا ہے. تو ایسے موقع پر، ایسے موقع پر بے اختیار ایک بات یاد آئی، وہ سن لیجئے، وہ یہ کہ انسان باوجود ان ساری ترقیوں کے اپنی تنہائیوں میں، اپنی تنہائیوں میں، اپنے اکیلے اوقات میں، جب وہ لونلی ہوتا ہے، بہت اکیلا ہوتا ہے، تو کبھی کبھی اپنی زحمتوں کا، اپنی مصیبتوں کا، اپنی پریشانیوں کا، اپنی حیرانیوں کا اس کو خیال آتا ہے. تنہائی میں کبھی اپنا، اپنے بچوں کا، اپنی بیوی کا، اپنے گھر کا، مختلف خیالات آتے ہیں. اور ایسے میں جب وہ اپنی تنہائی کو محسوس کرتا ہے تو بے اختیار گھبرا کے وہ آنے واحد کے لیے متوجہ ہوتا ہے کسی ایسی طاقت کی طرف کہ جس کے متعلق وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید میری آواز کو وہ سن لے، شاید میری آواز کو وہ سن لے. تو مذہب نے سب سے بڑی سچائی جو عطا کی ہے وہ یہ عطا کی ہے کہ انسان جب کبھی اس پہ مصیبت پڑے، جب
جب کبھی اس پہ مصیبت پڑے گی اس کی فطرت ڈھونڈے گی ایک سہارے کو. وہ لا مذہب صحیح بے دین صحیح دین سے بیزار صحیح اس کا کوئی ایمان نہیں نہ صحیح مگر وہ ایک آن واحد کے لیے ڈھونڈے گا کوئی ہے میری مدد کرنے والا کوئی ہے میری آواز کو سننے والا. تو مذہب یہ چاہتا ہے کہ انسان ایک حقیقت کو نہ بھولے اور وہ حقیقت یہ ہے کہ وہ یہ جان لے کہ دنیا دھوکہ دینے والی جتنا بھی دھوکہ دے لیکن بندگی کی پیشانی پر ہمیشہ اللہ کی مالکیت کا داغ رہے. بندگی کی پیشانی پر اس کی مالکیت کا داغ رہے یعنی ہمیشہ دل مالک کی طرف متوجہ رہے اس انداز میں کہ پروردگار میرا ربط میرا ارتباط میرا تعلق تجھ سے ہے خواہ دنیا جس قدر چاہے مبدل ہو جائے جتنی تبدیلیاں چاہیں اس دنیا میں آ جائیں لیکن میرا تعلق تجھ سے ہے. بہت غور سے یہ باتیں سنیں. میں نے تھوڑا سا وقت لیا ہے آپ سے مگر میں سمجھانا چاہتا ہوں کیا بات ہے. جیسا ابھی میں نے عرض کیا کہ دنیا کی ساری ترقیوں کے باوجود نیند تو واجب ہے نا. آپ سوئیں گے ضرور جاگیں گے ضرور بچپنا بھی آئے گا جوانی بھی آئے گی. آپ سچ کو سچ جانیں گے جھوٹ کو جھوٹ جانیں گے چوری کو برا سمجھیں گے ظلم کو برا سمجھیں گے. اسی طرح آپ میں ایک جذبہ ہے اس جذبے کو آپ کسی حالت میں نظر انداز نہیں کر سکتے وہ محبت ہے. یہ محبت ہے نا کسی حالت میں ہو آپ محبت کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اور اب عقل کا تقاضا یہ ہے اگر عقل ساتھ ہے عقل کا تقاضا ہے کہ محبت کے لیے چنو ان کو جو نیک ہو جو حق رس ہو داد خواہ ہو داد رس ہو نیکی پر چلنے والے ہوں نیکی کا راستہ دکھلانے والے ہوں اچھے ہو اور اس طرح کے ہو کہ دنیا ان کو دیکھ کے یہ کہے کہ واقعی یہ دوستی کے قابل ہیں. کیا خیال ہے یہ مستقلات عقلیہ ہیں. اس سے مذہب دین دیانت میں کسی پہ گفتگو نہیں کرتا کہ انسان جس طرح سے سوتا ہے جاگتا ہے چلتا ہے پھرتا ہے جس طرح بیمار ہوتا ہے پیدا ہوتا ہے مرتا ہے اسی طرح اس کے دل میں ایک دوستی کی بھی خواہش ہے محبت کرتا ہے. اور اگر وہ اپنی محبت میں کچھ ایسے افراد کو چن لے کہ جن میں کوئی عیب نظر نہ آئے تو کوئی سائنٹسٹ ہو کوئی عقل کا داتا ہو کوئی تقسیم کرنے والا ہو دانش کا کوئی بہت بڑا عالم ہو تو وہ بھی آپ کے اس عمل پر تحسین کرے گا آپ کو آفرین کرے گا کہ آپ نے دوست تو اچھے چن لیے. دیکھیں میری اس بحث کو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے ممکن ہے جوانوں کے کام آئے. یعنی اگر آپ نے کہا کہ بھئی ہم نے یہ دوست چن لیے یہ دوست چنیے کہ ان میں برائی نہیں ہے ابھی قرآن سے بحث نہیں ہے صرف عقلی بحث ہے ان میں برائی نہیں ہے ان میں برائی نہیں ہے انہوں نے کسی کا نقصان نہیں کیا یہ عدل پہ رہے. اور چونکہ دوست انفلوئنس کرتا ہے چونکہ دوست کا اثر ہوتا ہے اس لیے ان دوستوں نے ایک ہدایت کی اور ان دوستوں کی ہدایت یہ ہے کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے آپ کو کسی کی بندگی سے خارج نہ سمجھو. میری بحث کو آپ سمجھے. یعنی ہمارا اگر یہ اعلان ہو کہ ہم نے ایک گھرانے کی دوستی اختیار کی تو وہ خلاف عقل نہیں ہے. یعنی ہم نے یہ کہا کہ آل محمد ہمارے دوست ہیں
اللهم صل على محمد وآل محمد. تو خلاف عقل نہیں ہے، ہر ایک کے لیے کوئی نہ کوئی تو دوست ہو، اس میں زحمت کیا ہے؟ اور لیکن وہ دوست وہ کہ جنہوں نے صرف ایک خواہش کی ہے، اور وہ یہ کہ مرکز سے نہ ہٹو، مرکز سے نہ ہٹو، اپنے آپ کو کسی کی بندگی سے خارج نہ کرو. اور اس کے لیے کیا حکم ہوا؟ اس کے لیے حکم ہوا کہ دن رات اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کبھی اپنے آپ کو مستغنی نہ سمجھو، یعنی یہ نہ سمجھو کہ میں اب بے فکر ہوں، اب مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. معصوم فرماتے ہیں چلتے پھرتے اس قدر دعا کرو، اس قدر دعا کرو کہ تم یہ سمجھو کہ میں بندگی کا حق ادا کر رہا ہوں، اس لیے کہ جتنی دعا کرو گے اس سے بندگی اور کھلے گی، اس کے خزانے میں کمی نہیں ہوگی. نعرہ تکبیر، دینے والے کے خزانے میں کمی نہیں ہوگی. اس لیے امین المومنین فرماتے ہیں کہ سوال کرتے ہوئے یا دعا کرتے ہوئے حجاب نہ آئے، حجاب نہ آئے. یہاں تک تو گفتگو عقل کی تھی، اگر یہ باتیں یاد رہ جائیں تو یہ عقل کی گفتگو ہے، اور دین دیانت کی باتیں یہ ہیں. ارشاد ہوا کہ حبیب، اگر کوئی تجھ سے یہ پوچھے کہ کس کو پکاروں، اذا سألک عبادی انی، اگر میرے بندے تجھ سے پوچھے میں کہاں ہوں، تو کہہ دینا فانی قریب، میں تم سے بہت نزدیک ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، پکارنے والے کی آواز کو سن کر فوراً جواب دیتا ہوں، اتنا قریب ہوں کہ جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں فوراً جواب دیتا ہوں. اگر کوئی میرا پتہ پوچھے تو کہنا دور نہیں ہوں. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں انبیاء نے اس کو آواز دی. قرآن مجید کے متعلق ایک بات یاد رکھیے کہ قرآن مجید نے دعا کرنے کے طریقے سکھلائے. سورہ بقرہ ختم ہوتا ہے مسلسل دعا پر، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، یہی پوری ایک دعا کا طریقہ ہے. ہر نبی نے ایک دعا کی ہے، یہ سورہ انبیاء میں ہے، 21واں سورہ ہے. حضرت ایوب نے دعا کی، حضرت ابراہیم نے دعا کی، حضرت نوح نے دعا کی، حضرت یعقوب نے دعا کی، اس طرح سے ساری دعائیں انبیاء میں، سورہ انبیاء میں. خود سورہ ابراہیم میں حضرت ابراہیم کی دعا ہے. مگر میری حد تک گفتگو یہاں تک آئی تو میں اتنا عرض کروں کہ آپ کے پاس سب سے بڑا ذخیرہ دعا کا عالم اسلام میں اگر کہیں ہے تو آپ کے پاس. اگر دعا کا سب سے بڑا ذخیرہ عالم اسلام میں کسی کے پاس ہے تو آپ کے پاس، یعنی وہ دعا کہ جس کو پڑھنے کے بعد انسان یہ سمجھے کہ واقعی بندگی کا حق ادا ہو رہا ہے، وہ دعا کہ جس کو پڑھنے کے بعد انسان یہ سمجھے کہ مالک کی معرفت حاصل ہو رہی ہے، وہ دعا کہ جس کو پڑھنے کے بعد انسان یہ سمجھے کہ اب میرا مالک اس دعا کے بعد مجھے ناامید نہیں کرے گا، یہ آپ کے پاس دعائیں. ایک بات جو ذہن میں رہے وہ یہ کہ میں نے کبھی یہ گفتگو کی ہے کہ توحید پر، عدل پر، نبوت پر، قیامت پر، یہ پورے چار باب، امامت نہیں، امامت پر مسلمانوں نے جس قدر لکھنے کی کوشش کی کسی اور سبجیکٹ پہ لکھنے کی کوشش ہی نہیں کی. امامت پر کتابوں کو بھر دیا مسلمانوں نے، مگر نہ توحید پہ لکھ سکے، نہ عدل پہ لکھ سکے، نہ وحی کی کیفیت پہ لکھ سکے، نہ نبوت کو ثابت کر سکے، نہ قیامت تک گفتگو ہو سکے. آپ سمجھ لیں، قیامت وہ جو ما بعد حیات ہے، توحید اور وحی وہ جو ما قبل حیات ہے. بان اللہ، بان اللہ.
اس طرح سے نہ مسلمان آغاز پہ گفتگو کر سکا نہ انجام پہ گفتگو کر سکا. اگر کسی نے توحید پر، عدل پر، نبوت پر اور قیامت پر گفتگو کی ہے تو فقط آل محمد نے گفتگو کی. فقط آل محمد نے گفتگو کی ہے، کوئی دنیا کا لٹریچر دیکھ لیجیے. اب یاد رکھے جائیں گے نا ان باتوں، بالکل اسی طرح. اب آج ایک بات وہ یہ کہ آپ کو عام اجازت ہے بازار سے ہر دعا کی کتاب کو خریدیے، ہر دعا کی کتاب کو بازار سے خریدیے اور اس کو پڑھنے کی کوشش کیجیے. اس کے بعد فرصت ملے تو دعائے کمائل کو دیکھیے، دعائے صباح کو دیکھیے، جوشن کبیر کو دیکھیے، دعائے مشلول کو دیکھیے. فرصت ملے تو صحیفہ سجادیہ کو دیکھیے، امام زین العابدین کی دعاؤں کو دیکھیے، تو پتہ چلے گا کہ زمین و آسمان کا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے. عام طور پہ جو دعائیں لکھی گئیں وہاں صنعت ہے، صنعت ہے یعنی بناوٹ ہے، یعنی اس میں خود دل یہ کہتا ہے کہ مصنوعی طور پر الفاظ رکھے گئے ہیں کہ پروردگار ہم یہ مانگتے ہیں ہم کو یہ دے دے. مگر جن دعاؤں کا میں نے تذکرہ کیا ہے وہاں آپ کو پتا چلے گا کہ سوا آل محمد کے گویا کسی کو حق ہی نہیں پہنچتا تھا دعا کو سکھلانے کا، دعا کو سکھلانے کا. اور یہی وجہ ہے کہ ایک کنٹروورشیل مسئلہ تھا کہ سب سے پہلے دنیا میں اسلام میں کون سی کتاب لکھی گئی دنیا اسلام میں، تو بعضوں نے کہا کہ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کی کتاب تھی موطا، میم واو تو الف، موطا امام مالک سب سے پہلی کتاب ہے. مگر ایک عجیب بات یہ کہ تحقیق کرنے کے بعد پتا چلا کہ عالم اسلام میں جو سب سے پہلی کتاب لکھی گئی وہ صحیفہ سجادیہ ہے، امام زین العابدین کی دعاؤں کا مجموعہ. اب کبھی فرصت ملے اور ان دعاؤں کو آپ دیکھیں. اب میں تقریر کے خاتمے پہ پہنچ رہا ہوں، مگر میں چاہتا ہوں چند باتیں ذہن میں رہے تاکہ پھر معلوم نہیں کب فرصت ملے، کب آپ کو فکر کا موقع ملے، جو کچھ سنیں اس کو محفوظ رکھیں اور جو کچھ محفوظ رکھ سکیں پھر اس کو آپ اپنی فکر میں ایلیبوریٹ کریں، آگے بڑھائیں. وہ دعائیں جو آل محمد نے ہم کو سکھلائی ہیں اور خصوصاً صحیفہ سجادیہ جس کا دور وہ ہے کہ بادشاہ ظالم ہے، بادشاہ ظالم ہے، وہ نہیں چاہتا، وہ نہیں چاہتا کہ کسی صورت بھی اس گھرانے کی عزت بڑھے. اور ایسے موقع پر فوراً بعد کربلا، کربلا کی لڑائی ختم نہیں ہوئی بلکہ بنی امیہ اور بنی ہاشم میں ایک مستقل خلیج پیدا ہو گئی، راستے الگ ہو گئے کربلا کے بعد. ایسے میں صبح سے لے کے شام تک عابد بیمار کی دعائیں. اب اس کے بعد کبھی موقع ملے تو صحیفہ سجادیہ کو دیکھیے. اب تو انگریزی میں بھی ان کا ترجمہ ہو چکا ہے، لکھنؤ سے بھی ترجمہ ہو گیا یہ کتابوں کا، میں سمجھتا ہوں صحیفہ سجادیہ کا پورا ترجمہ آ چکا ہے. عجیب و غریب دعائیں ہیں. اس کی خصوصیت یہ ہے کہ ایک ایک دعا میں، ایک ایک دعا میں کبھی کبھی 20-20 مرتبہ آل محمد پہ درود ہے. یعنی ایک جملہ اللہ کی تعریف میں ہے اور ساتھی کہا اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یعنی دشمن سن رہا ہے. بہت عجیب بات ہے، دیکھیے دشمن سن رہا ہے. باطل کی طاقتیں جس کو دبانا چاہتی ہیں دبا نہیں سکتی، اس لیے کہ تم ملک چھین لو، زمین چھین لو، سر قلم کر لو، جسم کو
رون ڈالو، مگر جو عزت و فضیلت ہے وہ دلوں میں جا رہی ہے اس دعا کے ٹکڑے کے ساتھ کہ اللہم صل علی محمد و آل محمد. آواز بلند صلوات میں پھر ایک مرتبہ کروں کہ صحیح طور پہ میں سمجھا نہیں سکا، میں واقعی سمجھا نہیں سکا. یعنی عابد بیمار نے ایک ایسی جنگ کی ہے یزیدی لشکر کے ساتھ، عابد بیمار نے ایک ایسی پیکار مول لی ہے بنی امیہ کے ساتھ ان دعاؤں کو پڑھ کے، کہ مطلب یہ اب تمہارے اقتدار میں جو ہے وہ تم ظلم کرو، تم ظلم کرو، اور ہماری زبان اب رکنے والی نہیں ہے، ہماری زبان رکنے والی نہیں ہے. یعنی اب ہم اپنے آپ پہ درود بھیج رہے ہیں، اللہم صل علی محمد و آل محمد. تو اب آپ اس طرح سے یہ دعاؤں کو دیکھیں، جتنی صحیح سجادیہ کی دعائیں ہیں بڑی عجیب و غریب دعائیں، خصوصاً استقبال ماہ صیام، ودائے ماہ صیام، دعائے مکارم الاخلاق، دعائے امان، دعائے صحت، دعائے رزق، جس دعا کو آپ دیکھیں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ امام علیہ السلام اس بات پر اٹل ہے اور اس بات پر زور دینا چاہتے ہیں کہ دعا قبول نہیں ہوتی، دعا قبول نہیں ہوتی جب تک کہ آغاز و انجام میں ہم پر درود نہ بھیجا جائے. گفتگو ختم ہوئی، اب اس مسئلے پہ آپ کبھی غور کریں. میں نے آپ کو زحمت دی، ظاہر ہے کہ دل بندگی کا ہمیشہ دعا چاہتا ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے. ابھی آپ سے یہ کہا گیا دعا کرو، دعا کرو، تو ایک صورت ہے دعا کی، وہ یہ کہ پروردگار میری رزق میں برکت دے، میری عمر میں برکت دے. اب صبح سے شام تک اگر کوئی یہ کہے جائے کہ پروردگار میرے رزق میں برکت دے، میرے عمر میں وسعت دے، میرے رزق میں برکت دے، میری عمر میں زیادتی دے، تو یہ بھی ایک طریقہ ہے دعا کا، یہ بھی ایک طریقہ ہے دعا کا. یقیناً اس کو گرا نہیں گزرے گا، اس لیے کہ وہ بخیل نہیں ہے، وہ غنی ہے، وہ دے گا، وہ دے گا. مگر معصوم کا اشارہ یہ ہے کہ اپنے رزق کو اور اپنی عمر کی درازی کو دل میں رکھ کے اگر درود ہم پہ بھیجو تو رحمت الہی دل کی حالت کو جان کر ادھر دعا کو قبول کرے گی، ادھر رزق میں بھی اضافہ کرے گی، عمر میں بھی. نعرہ سلوات، نعرہ سلوات. اب یعنی اپنی ذات کے لیے دعا کرنا بندگی کی شان ہے، بندگی کا لازمہ ہے، مگر محبت کا کمال یہ ہے کہ پہلے ان کے لیے دعا کی جائے، پہلے ان کے لیے دعا کی جائے جنہوں نے ہم کو راہ حق پہ ڈال دیا، جنہوں نے یہ تجویز کی کہ بندگی کے ماتھے پر داغ رہے، داغ رہے جبین عبودیت پر، کسی کی ملکیت کا داغ رہے، یہ دل ہمیشہ آواز دیتا رہے. جنہوں نے یہ سکھلایا ہے ہم کو طریقہ، ان کے احسان کو نہ بھولو. ایمان کیا ہے؟ ایمان، ایمان کیا ہے؟ معصوم فرماتے ہیں ایمان نصف شکر ہے نصف صبر ہے، ایمان آدھا شکر ہے آدھا صبر ہے. یہ شکر و صبر ملے تو ایمان ہے، آپ سمجھیں. تو صبر کے متعلق تو خیر آپ کبھی جان لیں گے کہ صبر کے معنی یہ نہیں ہے فقط کہ انسان تماچا کھا کے سر جھکا لے، آپ سمجھتے ہیں صبر نہیں، بلکہ صبر کی حقیقت یہ ہے کہ انسان اگر یہ اعلان کرے کہ راہ حق یہ ہے، راہ حق یہ، تو ہزار مصیبتوں کے باوجود
اس راہ حق پر اپنے بڑھنے کو نہ روکے یہ سب رہے یعنی جس حالت پر آگے بڑھ رہا ہے اس سے پیچھے نہ ہٹے یہ صبر ہے صبر کر رہا ہے یہ صبر ہے وہ حلم ہے کہ جس کو آپ سمجھ رہے ہیں تماچا کھا کے چپ ہو گیا وہ حلم ہے صبر کی منزل یہ ہے کہ امر حق کا اعلان کیا تو ہے بس اب ہے یہ حق ہے حسین صابر ہے اس لیے نہیں کہ تیر کھاتے رہے اس لیے کہ قدم پیچھے نہیں ہٹایا ہوتا ہے تو بہرحال ایمان نصف صبر ہے نصف شکر ہے آدھا صبر ہے آدھا شکر ہے اور شکر بھائی کون سی دنیا کی قوم ہے جو کسی سے کچھ لے کے شکر نہ ادا کرتی ہو آخر وہ کون سا انسان ہے اس دنیا میں کہ آپ نے کسی کو کچھ دیا تو اس نے یہ نہ کہا ہو کہ آپ کا شکریہ شکریہ ادا نہ کرنے والا بے عقل ہے شکریہ ادا نہ کرنے والا بے عقل ہے اور پھر جو سب سے بڑا ہمارا محسن ہو اسی کا شکریہ ادا نہ ہو ہمارے ماں باپ سے بڑھ کے احسان ہمارے آبا و اجداد سے بڑھ کے احسان ہمارے پالنے والوں سے بڑھ کے احسان کیا آل محمد نے اب ان کا شکر ادا نہیں کریں گے ان کے شکر ادا کرنے کا طریقہ ہی یہ ہے اللہم صلی علی محمد اللہ بس گفتگو میں نے ختم کی ان باتوں کو یاد رکھیے کفر کی طاقت یہ چاہتی تھی کہ اہل بیت کا نام نہ آئے سید سجاد کربلا سے چلے تھے یہ طے کر کے چلے تھے کہ اب ہر قدم پہ نام آئے گا حکومت باطل کی یہ چاہتی تھی کہ اب ان کا تذکرہ نہ ہو عابد بیمار یہ طے کر کے چلے تھے کہ اب ہر سانس میں آل محمد کا نام آئے گا یہ وہ منزل ہے کہ باد کربلا آل محمد کی تاریخ کا مطالعہ اور زیادہ ضروری ہو جاتا ہے اور زیادہ ضروری ہو جاتا ہے اجنبی انسانوں کے لیے جو پہلی مرتبہ ایسی تقریر میں شریک ہوتے ہوں ظاہر ہے ان کے لیے تو میں ان کی عقل و فکر کے واسطے کوئی تحفہ تو نہیں دے سکتا ہوں لیکن صرف اتنا عرض کروں گا کہ تاریخ واقعی دلچسپ ہو جاتی ہے بڑی دلچسپ ہو جاتی ہے ایسے موقع پر کہ جبکہ حکومت یہ جان رہی ہے کہ ہم کربلا میں فتح پا کے چلے حکومت کو یہ خیال ہے کہ ہم کو تو فتح ہو گئی مگر بظاہر ہارنے والی دنیا کی نگاہوں میں بظاہر جن کو شکست ہوئی ہے وہ اس یقین سے چلے کہ فتح ہم نے پایا تو یہ عابد بیمار کی قوت ہے عابد بیمار کا دل ہے یہ عابد بیمار کی طاقت ہے کبھی کبھی موقع ملے تو اس امام کی معرفت کو حاصل کرنے کی کوشش کیجئے یا حسین مجاہد ہے یا سید سجاد مجاہد ہے یا حسین بہادر ہے یا عابد بیمار بہادر ہے نہیں اگر علی کو فاتح خیبر سمجھتے ہو تو اتنی ہی شجاعت ہے عابد بیمار کچھ کم شجاعت نہیں ہے سید سجاد کی بڑے شجاع ہیں بڑے شجاع ہیں عابد بیمار ان کی شجاعت کا مقابلہ نہیں یعنی پھپی نے مدینے میں داخل ہوتے ہوئے جب قافلہ جا رہا تھا کنیز کو بھیجا کہ کنیز ذرا عابد بیمار کو بلا لاؤ سید سجاد آئے کہا پھپی اما کیوں یاد کیا ہے کہا بیٹا یہ مدینہ آ گیا زینب لٹ کے آئی ہے زینب اسیر ہو کے آئی ہے یہ مدینے والے دیکھ رہے ہیں بیٹا اگر اہل مدینہ مجھ سے یہ پوچھیں کہ کیوں زینب تمہارے بازوؤں میں رسی بندھی تھی تو میں کیا جواب دوں
تو بے اختیار فرمایا پھپھی اماں یہ ہماری ذلت نہیں ہے کہ رسی بندی تھی، یہ ہماری فضیلت ہے کہ اللہ کی راہ میں آل محمد در بدر پھرے۔ الہی و سیدی و مولایا و ربی، خداوند ہم کو کامل ایمان دے۔ ایک مرتبہ سورہ حمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نواستا محمد و آل محمد کا مرحوم کا جوار معصومین میں جگہ عطا فرما، ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے زندوں پر رحم فرما، تعجیل فرما۔